بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شعیب بلے کے منفرد اور خوبصورت چھکے بھارتی بلے باز کو پیچھے چھوڑ دیا, جبکہ محمد رضوان بھی پیچھے نہ رہے. انہوں نے بھی شاندار اعزاز اپنے نام حاصل کیا ہے. کیا آپ مزید تفصیل جاننا چاہتے ہو تو اس ویڈیو کو لائک کرے اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی شعیب ملک اور محمد رضوان کے لیے کوئی بہترین جملہ ضرور لکھے. دوستو, شعیب ملک کی بات کرے تو انہوں نے انتہائی جارحانہ بلے بازی کا مظاہرہ آج کیا, اور ان کی بلے بازی دیکھ کر گراؤنڈ میں موجود ان کی اہلیہ ثانیہ مرزا اور ان کا بیٹا اذہان بھی لطف اندوز ہوتے رہے. شعیب ملک کی بات کرے تو انہوں نے شاندار 50 اسکور بنائی اور وہ ناٹ آؤٹ رہے. انہوں نے 18 گیندوں کا سامنا کرتے ہوئے 6 چھکوں اور 1 چوکے کی مدد سے ناٹ آؤٹ رہتے ہوئے 54 رن بنائے, اور اسی طرح ٹی 20 ورلڈ کپ میں تیز ترین 50 بنانے کا اعزاز اپنے نام حاصل کیا. دوسرے بلے باز کی بات کرے تو وہ کیل راول ہے. انہوں نے 18 گیندوں پر 50 رن بنائے تھے, جبکہ 24 گیندوں پر ایڈم مالکرم, 25 گیندوں پر جوز بٹلر اور 25 گیندوں پر ایڈم مالکرم 5ویں نمبر پر موجود ہے. جبکہ اسی میچ میں محمد رضوان نے بھی شاندار اعزاز اپنے نام حاصل کیا. محمد رضوان نے اسکاٹ لینڈ کے خلاف ہونے والے میچ میں 5 رن اسکور کر کے ٹی 20 میچز میں ایک سال کے دوران سب سے زیادہ 1666 رن بنانے کا ریکارڈ اپنے نام کر لیا. اس سے پہلے کرس گیل نے 2015 میں ٹی 20 میچز میں ایک سال کے دوران سب سے زیادہ 1665 رن بنائے تھے. امید ہے دوستوں کہ آج کی مختصر ویڈیو بھی آپ بھائیوں کو پسند آئی ہوگی. ٹیک کیئر, بائے بائے, اللہ حافظ.